Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Abbas Malik and you are watching my YouTube channel Soj Kabila. I hope you all are doing well. सिविक एजुकेशन और सोशल अवेयरनेस का सफ़र जारी है। उसके साथ साथ मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ बनाऊँ जिससे पाकिस्तान के अवाम को इंफॉर्मेशन मिले और वो अपने इदारों को मजबूत करें और इदारे ख़ुद ब खुद मजबूत हों। उनकी इनकम, उनकी रेवेन्यू, उनकी रेपुटेशन, उनकी रिकग्निशन, उनकी इंटरनेशनल रिकग्निशन और हमारा जो गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है वो बेहतर हो, पब्लिक सर्विस डिलीवरी बेहतर से बेहतर बनाई जा सके। तो उसके लिए सबसे पहला काम यही है कि आप लोगों को एजुकेट करते हैं, उनको बताते हैं कि आपके पास कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं और कौन से ऑप्शंस को आप अवेल कर सकते हैं। तो आज मेरा जो टॉपिक है वो है पाकिस्तान पोस्ट। रिसेंटली एक बहुत बड़ा माइलस्टोन अचीव किया पाकिस्तान पोस्ट ने, वो भी मैं आपको आगे चल के वीडियो में बताऊंगा। 2022 की आपको एक इंटरनेशनल रैंकिंग के बारे में, जो मेरे ख्याल में, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो ये सेहरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पीटीआई के जो कम्युनिकेशन के मिनिस्टर थे मुराद सईद, उनकी अनथक कोशिशों की वजह से पाकिस्तान ने ये माइलस्टोन अचीव किया। तो सबसे पहले मैं इसका इंट्रोडक्शन बताऊंगा आपको, फिर इसकी जो एजेंसीज़ हैं जो यहाँ पे ये काम करती हैं, जो इनके रेलेवेंट डिपार्टमेंट्स हैं, फिर इस तरह इसकी इंटरनेशनल जो रिकग्निशन इसको मिली है इस डिपार्टमेंट को, इसकी दिन रात मेहनत की वजह से। फिर एंड पे आपको एक बहुत बड़ी इंफॉर्मेटिव बातें बताऊंगा कि जिसमें आपको पता चलेगा कि आप टीसीएस, ओटीएस और ये लीपर्ड कोरियर और बाकी एमएनपी और इनको कितना पैसे दे के आप अपने पैसे भी ज़ाय करते हैं और आपकी चीज़ें सेम जितना डिलीवरी आपकी टीसीएस करता है उससे भी जल्दी आजकल पाकिस्तान पोस्ट की सर्विस बहुत अच्छी हो गई है। तो चलिए मैं आप जो वीडियो स्टार्ट करता हूँ। पोस्टल सर्विसेज पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा पुराना डिपार्टमेंट है और जो अंग्रेज़ दौर से फंक्शनल है। इसकी हिस्ट्री इतना आपको, बाकी आपने ज़्यादा पढ़ना है तो आप गूगल कर सकते हैं। इसके साथ अब इसकी पोस्टल नेटवर्क्स कितने हैं, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 13,000 से ज़ायद पोस्ट ऑफिस मौजूद हैं। इवन कि आप किसी दूर दराज बलूचिस्तान के इलाके में भी चले जाएं तो वहाँ पे भी आपको कहीं पे मेरे ख्याल में हॉस्पिटल तो वहाँ पे नहीं है, लेकिन वहाँ पे आपको पोस्ट ऑफिस ज़रूर नज़र आएगा, जो कि बहुत अच्छी बात है क्योंकि आपने मेल करनी है, आपकी डाक आनी है, आपके कोई लेटर्स आने हैं, आपके कोई जॉब इनविटेशन बला बला बला, तो उसमें ये सारी चीज़ें आ रही होती हैं। तो पोस्ट का बहुत बड़ा किरदार होता है। तो 13,000 पोस्ट ऑफिस पाकिस्तान में मौजूद हैं जो कि 2 करोड़ से ज़्यादा ख़ानदानों को सर्व कर रहे हैं। और इसी तरह गवर्नमेंट के ऑफिसेज और प्राइवेट सेक्टर भी इसमें आप मिला सकते हैं जिनको पाकिस्तान पोस्ट सर्व करता है ऑन अ डेली बेसिस। इसी के साथ ही एजेंसी फंक्शन में जो पाकिस्तान पोस्ट के डाक के अलावा या पब्लिक को सर्व करने के अलावा जो डिपार्टमेंटल लेवल पे जो इसकी सर्विसेज हैं, तो उसमें पाकिस्तान पोस्ट एट अ टाइम सेविंग बैंक्स उनके लिए जो कलेक्शन कर रहा होता है, फिर बॉन्ड होते हैं, प्राइस बॉन्ड होते हैं, उनको वो जो है ना वो भिजवाने में, और वहाँ पे आप पोस्ट ऑफिस में जाके अपने प्राइस बॉन्ड और ये परचेज भी करते हैं, वहाँ पे सेल भी करते हैं। इसके साथ पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस, ये स्टेट लाइफ से भी बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है। पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस सेम जैसे बाकी जुबली है, तकाफुल है, उससे भी बेहतर ये डिपार्टमेंट पाकिस्तान पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस इस वक्त काम कर रहा है। इसके अलावा टैक्स कलेक्शन हो, बिल्स, यूटिलिटी बिल्स लाइक वाटर, इसके अलावा टेलीफोन के जो भी बिल्स हैं ये भी पाकिस्तान पोस्ट में जमा होते हैं। अब आते हैं वो माइलस्टोन जो पाकिस्तान ने पिछले साल 2022 में अचीव किया है। बेसिकली यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन एक इंटरनेशनल इदारा है जो पूरी दुनिया के पोस्टल सर्विसेज को, और जो चाहे स्टेट रन बाय स्टेट्स होती हैं या प्राइवेट सेक्टर की होती हैं, इनको रैंक करते हैं। तो वो पोस्टल रैंकिंग इंडेक्सेस को कहते हैं। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह, जो कि बहुत खुशी की बात है, पाकिस्तान ने 162 कंट्रीज़ में से 55th पोजीशन हासिल की है। 55 नंबर पे पाकिस्तान आया है 162 कंट्रीज़ में, जो कि मेरे ख्याल में आवाम तो पाकिस्तान पोस्ट को इतना शायद अवेयर ना हो, क्योंकि उनके सामने गुड पिक्चर जो है ना वो टीसीएस और बाकी इस तरह की कारपोरेट सेक्टर्स की जो है ना वो ज़्यादा इम्पोर्टेंस है।
اپنے اداروں کی ان کو اتنا اویئر نہیں ہے، کیونکہ وہ اتنا اس لیول پہ ان کو یوز نہیں کرتے۔ تو میرا کچھ ایکسپیرینس اچھا رہا ہے پاکستان پوسٹ کے ساتھ۔ میں نے جب بھی کوئی چیز بھجوائی ہے، میں کوشش کرتا ہوں گاؤں میں کوئی چیز بھجواؤں، یا کسی دوست، میرا کوئی دوست بھیج رہا ہو، میں اس کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ پاکستان پوسٹ کو یوز کرو، کیونکہ یہ ٹیکس کی جو کلیکشن ہے، یہ جو آپ کے پاس ریونیو جو آپ گورنمنٹ کو دے رہے ہیں، یہ آپ کی دوبارہ گورنمنٹ کے پاس جاتا ہے، پھر یہ جو ریونیو جنریٹ ہوتا ہے پھر آگے جا کے استعمال ہوتا ہے، پھر یہ سیلریز میں، ڈیولپمنٹس میں، پھر اسی ادارے کی جو ہے اپنا ڈیولپمنٹ کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے۔ ٹی سی ایس اور یہ تو ساری پرائیویٹ یا پھر جو ہے نا فورن کمپنیز ہیں جو ہمارا سارا پیسہ لے کے دوسرے ملک میں چلے جاتے ہیں، اور پاکستانی کو صرف یہ لوٹنے کا کام ہے، جس کی میں آگے جا کے ایگزامپل بھی ریٹس کے جو ہیں اپنا کمپیریزن آپ کو بتا دوں گا، آپ کو پھر اس سے اندازہ ہو جائے گا۔ تو یہ تھا بریف انٹروڈکشن۔ اس کے علاوہ میں نے اس کی جو پوسٹل نیٹ ورکس کے بارے میں بتایا آپ کو یہ ساری چیزیں، اور اس کی رینکنگ بھی بتائی آپ کو۔ اب آتے ہیں جو مین چیز ہے، ویسے اس کی کافی ساری سروسز ہیں، ایون انٹرنیشنل آپ نے چیزیں بھیجنی ہوں تو کافی ساری چیزیں آپ بھجوا سکتے ہیں، ان کی ریٹس اور ان کی ڈیٹیلز آپ کو جو ہے نا اس کی ویب سائٹ پہ مل جائیں گی، آپ وہاں پہ سرچ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ بیسکلی میں آپ کو ایک عام سی بات بتا دیتا ہوں اس حوالے سے کہ جو زیادہ تر یوز ہو رہی ہے، تو اس میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو آپ پارسل بھیجتے ہیں کسی گاؤں میں، یا گاؤں سے آپ اپنے پاس بھجواتے ہیں، میں نے ریسنٹلی اپنے کچھ سوٹ تھے میں نے منگوائے، تو وہ 875 گرام تھے، تو 875 گرام کا ٹوٹل گھر سے لے کے یہاں تک میرے پاس ادھر جہاں پہ میں رہتا ہوں وہاں تک 175 روپے لگے ہیں۔ اگر آپ وہ 3 سوٹ اگر آپ ٹی سی ایس کراتے تو میرے خیال میں آپ کا 1000 روپے سے کم نہیں بنتا آپ کا، تو آپ ڈفرینس دیکھ رہے ہیں، اور ود ان 48 آورز میں وہ پارسل میرے پاس پہنچ چکا تھا۔ تو ایک ریٹ لسٹ آپ کو جنرلائز کر دیتا ہوں، اس کا 1 کلو کے جو پارسل ہوگا وہ 175 میں آپ منگوا سکتے ہیں، پھر اسی طرح آپ 3 کلو کی رینج تک 250 میں، 5 کلو کی رینج تک 325 روپے میں، 10 کلو کی رینج تک 450 روپے میں، 15 کلو کی رینج میں 575، اور اسی طرح آپ میکسیمم 30 کلو آپ پارسل منگوا سکتے ہیں، بھجوا سکتے ہیں، گورنمنٹ کی شورٹی ہوگی، اور یہ آپ صرف 950 روپے میں 30 کلو کا پارسل آپ بھجوا سکتے ہیں۔ پیکنگ کچھ آپ نے کرنی ہوتی ہے بیسک، باقی بعد میں وہ جو ہے اپنے پارسل بھی دے دیتے ہیں، اس میں بھی آپ کر سکتے ہیں، باقی آپ ڈاک خانے میں جب جاتے ہیں پوسٹ آفس میں وہاں پہ آپ کو کافی سارا اپڈیٹ کر دیا جاتا ہے۔ میرا مقصد آپ کو وہ ڈفرینس بتانا تھا اور اپنی قومی اداروں کی اہمیت کو اجاگر کرنا تھا، جو کہ میں یہ اپنا فرض سمجھ کے ادا کر رہا ہوں۔ اچھا، اس کے علاوہ پھر آگے آ جاتی بزنس کیٹیگری، ایسے لوگ جو اپنے بزنس پوائنٹ آف ویو سے پارسل کرواتے ہیں، تو ان کے لیے بھی آپشن ہے کہ اگر ان کے منتھلی جو بزنس ہے اگر 7000 روپے کی رینج تک کا ہے تو ان کو بلک میں کاؤنٹ کر کے ان کو تھوڑا لیس کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ اگر ان کا 1 کلو کا پارسل ہے تو ان کو 130 روپے چارج کریں گے، یعنی کہ صاف ظاہر ہے کیونکہ جیسے آج کل ای کامرس کا دور ہے، تو ای کامرس میں آپ کو جو ہے صاف ظاہر بلک میں چیزیں بھیجنی ہوتی ہیں، تو اس میں کیٹیگری بنی ہوئی ہیں، تو جتنا آپ اس کے اپنی اماؤنٹ اور اپنا آپ کا بزنس سرکل بڑھتا جائے گا تو آپ کے ریٹس پاکستان پوسٹ کم کر دیتا ہے، کیونکہ ڈیلی بیس پہ ان کو بھی بزنس چاہیے ہوتا ہے، صاف ظاہر گورنمنٹ کا ادارہ ہے، تو آپ جتنا بلک میں بھجوائیں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہے۔ تو یہ تھے ایک ریٹ کا ڈفرینس۔ بہرحال میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ نے اپنے قومی اداروں کو فوکس کرنا ہے۔ پاکستان کی معاشی حالت اس وقت دیکھنے کے قابل نہیں ہے اور ہم بہت مشکل سے سروائیو کر رہے ہیں، تو اسی دوران ہمیں چاہیے کہ اپنے پاکستان کے اداروں کو مضبوط کریں تھرو ریونیو جنریشن، یہ پرائیویٹ سیکٹر سے جان چھڑائیں، اپنے اداروں پہ ٹرسٹ کریں، اور میں گورنمنٹ کو بھی کہوں گا کہ اپنے ہیومن ریسورس کی کیپیسٹی بلڈنگ کریں تاکہ یہ ہمارے قومی ادارے ریونیو جنریٹ کریں، پبلک سروس ڈیلیوری کو بہتر کریں، اور ہمارا اوورال، اور یہ جو ہماری 55th پوزیشن ہے انشاءاللہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو ہم انشاءاللہ پاکستان کے نمبر 1 پوسٹل سروس میں شامل ہو جائیں گے۔ تو اسی سلسلے کے ساتھ یہ میرا یہ سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ انفارمیشن کا، سیوک ایجوکیشن، کانسٹیٹیوشن اور باقی چیزیں وہ بھی سائیڈ لائن پہ چل رہی ہیں، تو اگر آپ کو یہ ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں کچھ بہتر کر رہا ہوں اپنے معاشرے کے لیے، تو ان ویڈیوز کو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، اور انہی دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔